دين القرآن وديننا الإسلام. أركانه الجليلة دعائم الفضيلة. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. اور بے شک ہم نے آسان کیا قرآن نصیحت کو، پھر ہے کوئی نصیحت پکڑنے والا. Our guide is the Quran, our religion is Islam. Five noble pillars upholding what is virtuous. To make the testimony is the base of the faith, and the fast and the prayer, the pilgrimage and charity. سورت کا مرکزی مضمون یہ ہے کہ یہ دنیا ایک آزمائش ہے، انسان کو اس دنیا کی رنگا رنگی اور زینت میں کھو نہیں جانا چاہیے، دھوکہ نہیں کھانا چاہیے. اور وہ لوگ اس امتحان میں کامیاب ہو جاتے ہیں جو مال کی کمی بیشی اور علم کی کمی بیشی اور ایمان کی آزمائش اور اقتدار کی آزمائش میں سرخرو ہو جاتے ہیں. تو یہ اس پوری سورت کا حاصل ہے. اب اللہ کا نام لے کر ہم پہلے پیراگراف پر گفتگو کرتے ہیں، اور جیسا کہ ہم نے بتایا تھا آپ کو 110 آیات پر مشتمل یہ ایک مکی سورت ہے. تو ابتدائی 8 آیات میں بتایا گیا ہے کہ قرآن کے نزول کا کیا مقصد ہے، قرآن کا تعارف کیا ہے، اور انسان کی زندگی کا مقصد کیا ہے. قرآن میں کوئی تیڑ نہیں رکھی گئی، یہ ایک قیم اور سیدھی کتاب ہے، اور اس کا مقصد انذار ہے، اور اس کا مقصد تبشیر ہے. وَيُبَشِّرَ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا حَسَنًا مَاكِثِينَ فِيهِ أَبَدًا. اور اس کتاب قرآن کے نزول کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ ان عیسائیوں کو اور ان اہل کتاب کو ڈرایا جائے جو اس کے ساتھ اس کی ذات میں اولاد کو شریک ٹھہراتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی درد مندی کی تعریف کی گئی کہ وہ انسانیت کے لیے بہت زیادہ درد مند ہیں، اور انہیں یہ فکر لاحق ہے کہ کہیں یہ انسانیت دوزخ میں نہ چلی جائے. وہ ہر کافر کو مسلمان دیکھنا چاہتے ہیں. لعلک باقع نفسک علی آثارہم ان لم یؤمنوا بہذا الحدیث اسفا. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اتنے درد مند ہیں، اتنے فکر مند ہیں کہ کہیں آپ اپنے آپ کو ہلاک نہ کر لیں اس غم میں کہ یہ لوگ ایمان نہیں لا رہے ہیں، یہ دوزخ کا نوالہ بننے والے ہیں. تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دائیانہ درد مندی تھی جس کا اظہار آیت نمبر 6 میں کیا گیا. 7 اور 8 میں یہ حقیقت بیان کی گئی کہ اس دنیا کی رنگا رنگی اور زینت کا مقصد حسن عمل کی آزمائش ہے، لیکن یہ دنیا عارضی ہے. وَإِنَّا لَجَائِلُونَ مَا عَلَيْهَا سَعِيدًا جُرُزًا. لیکن روز قیامت اس ساری دنیا کو تباہ و تاراج کر کے اس زمین کو اور اس زمین کی زینت کو ایک چٹیل میدان میں تبدیل کر دیا جائے گا. اب اس کے بعد دوسرا پیراگراف شروع ہوتا ہے، اس میں اصحاب الکہف یعنی غار والوں کا قصہ بیان کیا گیا ہے. یہ آیت نمبر 9 سے 31 تک کی آیات پر مشتمل ہے، اور اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ ایمان ان کے لیے ایک آزمائش تھا اور انہیں غار میں پناہ لینی پڑی، ورنہ حکومت وقت انہیں سنگسار کر دیتی. یہاں یہ بات رکھیے، یاد رکھیے کہ یہ جو دوسرا پیراگراف اصحاب کہف سے متعلق ہیں، اس کے دو ذیلی پیراگراف ہیں. پہلے پیراگراف میں اصحاب کہف کا قصہ بیان کیا گیا ہے آیت نمبر 26 تک، اور پھر 27 سے 31 تک جو 5 آیات ہیں اس میں تبصرہ کیا گیا ہے، اور قریش مکہ کے رویوں کا کچھ احوال ہے. تو اصحاب کہف
چند نوجوان تھے، موحد تھے، توحید پر ایمان لانے والے تھے، انہیں ثابت قدمی کا حکم دیا گیا. ان کی خصوصیات بیان کی گئیں کہ یہ موحد تھے، اللہ تعالیٰ سے ان کا تعلق بہت مضبوط تھا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو ہدایت کے اعتبار سے برگزیدہ کر دیا تھا، زدناہم ہدن، اور پھر ان کے دل مضبوط کر دیے تھے، انہیں ثابت قدمی عطا کی گئی تھی. وربطنا علی قلوبہم، یہ نوجوان شرک سے بیزار تھے، توحید پرست تھے، ان کا عقیدہ تھا کہ اللہ زمین و آسمان کا رب ہے، صاف کہہ دیا کہ ہم اللہ کے سوا کسی اور کو نہیں پکاریں گے، لن ندعو من دونہ احدا. یہ نوجوان اپنی مشرک قوم سے بھی نالاں تھے، انہی کے انتقام سے ڈر کر انہوں نے غار میں پناہ لی تھی، انہیں حکومت وقت سے جان کا خطرہ تھا، چنانچہ یہ غار میں پہنچے اور اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک مدت دراز تک سلائے رکھا، اور اللہ کی طرف سے اس طرح زندگی ما بعد موت کا ثبوت فراہم کیا گیا. اور غالباً یہ لوگ 300 شمسی سال تک غار میں سوتے رہے، اور غالباً اس کے 309 قمری سال بنتے ہیں چاند کے حساب سے. ان نوجوانوں کی موت کے کئی 100 سال بعد جب انہیں زندہ کیا گیا تو ان لوگوں نے اپنی حقیقت بیان کی، اور اس وقت ایک عیسائیت دوست یا توحید پرست حکومت غالباً برسر اقتدار تھی، اور اس میں سے کسی نے کہا کہ ان پر دیوار چھن دی جائے اور ان پر عبادت گاہ بنا دی جائے. بہرحال وہ لوگ اپنی حقیقت کو بیان کر کے فوت ہو گئے. تو اب اس کے بعد یہ نصیحت کی گئی کہ اصحاب کہف کی تعداد کے بارے میں بحث میں نہیں پڑنا چاہیے کہ وہ 3 تھے یا 5 تھے یا 7 تھے، کتے کو ملا کر کتنے تھے، کتے کے بغیر کتنے تھے. یہ بات بڑی غیر اہم ہے. اہم بات یہ ہے کہ وہ غرض اور غایت کیا تھی جس کے لیے اصحاب کہف کو غار میں پناہ لینے پر مجبور ہونا پڑا. تو اس سے ایک اصولی بات ہمیں یہ معلوم ہوئی کہ قرآن مجید کی طالب علم کو قصے کے مقصد پر اپنی توجہ مرکوز رکھنی چاہیے، بے فائدہ فضول تفصیلات کے بارے میں اپنے آپ کو الجھانا نہیں چاہیے، اس بارے میں سوالات کی بھی ممانعت ہے. جو دوسرا ذیلی پیراگراف ہے آیت نمبر 27 سے 31 تک، اس میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ صحابہ کرام کو چاہیے کہ وہ کافر قیادت کی پیروی نہ کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں جو صالحین کی جماعت ہیں اسی کے ساتھ چمٹے رہیں، دنیا کی زندگی کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھیں. اور یہ ایمان ایک آزمائش ہے، اصحاب کہف کو بنیادی حقوق میسر نہیں تھے، انہیں غار میں پناہ لینی پڑی. تو مسلمانوں کو بھی یہ حق عطا ہونا چاہیے. اسلام یہ کہتا ہے کہ دین کے معاملے میں کوئی زبردستی نہیں ہے. تیسرا پیراگراف دو زمینداروں کے قصے سے متعلق ہے. ایک بڑا زمیندار تھا، ایک چھوٹا زمیندار. اس پیراگراف میں یہ بتایا گیا ہے کہ مال کی کمی اور زیادتی بھی انسان کے لیے آزمائش ہوتی ہے. آیت نمبر 32 سے 59 تک آیات پر مشتمل یہ پیراگراف ہے. اس کے دو حصے ہیں، پہلے میں قصہ بیان کیا گیا ہے اور اس کے بعد اس پر تبصرہ کیا گیا ہے. بڑے زمیندار کی خصوصیات بیان کرتے ہوئے یہ کہا گیا کہ یہ تفاخر کی بیماری میں مبتلا تھا، دوسروں پر شان جتاتا تھا، اور وہ یہ کہتا تھا انا اکثر من کا مالا و اعز نفرا، میں تجھ سے زیادہ مال رکھتا ہوں اور نفری کی تعداد کے اعتبار سے بھی میں تجھ پر فائق ہوں. یہ بڑا زمیندار دنیا پرست تھا، اس کا یہ خیال تھا کہ یہ نعمتیں زائل ہونے والی نہیں ہیں، یہ دولت ہمیشہ رہے گی، میرے باغ کو فنا نہیں. چنانچہ وہ کہتا تھا
ما اظن ان تبيد هذه ابدا. یہ بڑا زمیندار متکبر اور منکر قیامت تھا اور یہ کہتا تھا کہ میرا نہیں خیال کہ کبھی قیامت آئے گی. وما اظن الساعت قائمہ. اسی طرح یہ شخص شک اور ریب میں مبتلا تھا, جھوٹی آرزوؤں میں گرفتار تھا کہ اولاً قیامت برپا نہیں ہوگی اور بالفرض اگر قیامت ہو بھی جائے گی تو جس طرح دنیا میں مجھے فوقیت عطا کی گئی ہے, مال زیادہ دیا گیا ہے, بیعینی ہی اسی طرح آخرت میں بھی میں دوسرے لوگوں سے برتر اور فائق رہوں گا. وَلَئِن رُدِدْتُ إِلَى رَبِّي لَأَجِدَنَّ خَيْرًا مِنْهَا مُنْقَلَبًا. یہ شخص مشرک بھی تھا, جب اس کا باغ تباہ کر دیا گیا تو اس کے لبوں پر یہی الفاظ تھے, کاش میں نے اپنے رب سے شرک نہ کیا ہوتا. یا لیتنی لم اشرک بربی احدا. لیکن جب باغ تباہ کیا گیا تو نہ وہ خود اپنی آپ مدد کر سکا, نہ وہ کوئی بدلہ اور انتقام لے سکا, نہ تو کوئی اور ہستی اس کو اس کے باغ کو بچانے کے لیے آئی. ولم تکن لہ فئۃ ینصرونہ. کوئی اور گروہ ایسا نہیں تھا جو اس کی مدد کرتا, من دون اللہ, اللہ کے علاوہ, وما کان منتصرا, اور وہ خود بھی کچھ کرنے کے لیے بے بس تھا. اس کے برخلاف اب آ جائیے چھوٹے زمیندار کی طرف. سورۃ الکہف کے اس پیراگراف میں چھوٹے زمیندار کی بھی کچھ خصوصیات بیان کی گئی ہیں. نمبر ایک, یہ شخص موحد تھا اور وہ یہ کہتا تھا کہ میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا. ولا اشرک بربہی احدا. یہ چھوٹا زمیندار مبلغ بھی تھا, امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے فریضے پر عمل کرتا تھا. اس نے بڑے زمیندار کو ٹوکا, اپنے محسن رب کا انکار کیوں کرتے ہو؟ تم جب اپنے باغ میں داخل ہوئے تھے تو تم نے یہ کیوں نہیں کہا, ماشاء اللہ, یہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت ہے, یہ اس کی مشیت ہے, لا حول ولا قوة الا باللہ. یہ الفاظ کیوں نہیں ادا کیے؟ یہ چھوٹا زمیندار اللہ کے دنیاوی عذاب کو بھی تسلیم کرتا تھا اور آخرت کی جزا و سزا پر بھی ایمان رکھتا تھا. اس نے بڑے زمیندار سے کہا, تیرا باغ عارضی ہے, تباہ ہو سکتا ہے. باغ کی تباہی کے بعد یہ بات ثابت ہو گئی کہ ولایت اللہ تعالیٰ ہی کا حق ہے, یہ اسی کا اختیار ہے. هُنَالِكَ الْوَلَايَةُ لِلَّهِ الْحَقِّ هُوَ خَيْرٌ ثَوَابًا وَخَيْرٌ عُقْبًا. ذیلی پیراگراف میں تبصرہ کیا گیا کہ دنیا کی زندگی کھیتی کی طرح ہے کہ کونپل پھوٹتی ہے دانے سے اور پھر لہلہاتی ہے, اس پر دانہ لگتا ہے, پھر پیلی پڑ جاتی ہے, کسان اپنی فصل کو کاشت کرتا ہے اور پھر یہ سوکھ جاتی ہے تو جانوروں کا چارہ بن جاتی ہے, یا پھر خس و خاشاک ہو جانے پر ہوائیں اس کو اڑا لے جاتی ہیں. اور یہاں پھر آدم اور ابلیس کے قصے کو بھی دہرایا گیا اور بتایا گیا کہ ابلیس ایک جن تھا, کان من الجن. مشرکین مکہ کو ابلیسی رویوں کو چھوڑنے کا مشورہ دیا گیا کہ وہ بھی تعلیمات وحی کا مذاق اڑا رہے ہیں, انہیں ہلاکت کی دھمکی